لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. السلام علیکم ناظرین، مسجد الحرام میں غلاف کعبے کی تبدیلی کے روح پرور مناظر۔ مکہ مکرمہ میں نئے اسلامی سال کے آغاز کے ساتھ ہی غلاف کعبہ کی تبدیلی کا عمل شروع کر دیا گیا۔ مسجد الحرام میں غلاف کعبہ کی تبدیلی کی روح پرور تقریب منعقد ہوئی۔ قصبہ فیکٹری سے غلاف کعبہ مسجد الحرام منتقل کیا گیا۔ رپورٹ کے مطابق 1300 کلو گرام وزنی غلاف کعبہ 20 ملین ریال لاگت آئی ہے، جبکہ غلاف کعبہ کی تیاری میں 160 کاریگروں نے حصہ لیا۔ غلاف کعبہ 607 کلو گرام خالص رشم سے تیار کیا گیا ہے۔ غلاف کعبہ پر 120 کلو سونا، 100 کلو گرام چاندی سے آیات قرآن کو کندہ کیا گیا ہے۔ ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ يا سلام، أيوة. بسم الله. شوفوا لاحظوا الفرق ما بين الجنود والفريق، واضح. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك. رب مجھکو بلائے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا.